بند کر دیں. سدرا سے جنت سے تا عرش اعظم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم شرف مجسم عالم ظلم مقصد و علت حادی عالم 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 صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب فارا رحمت مارا صاحب فارا رحمت مارا دائی ہے را ساکی اتشا دائی ہے را ساکی اتشا آدی آمیر شاپ امم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم فی اللیل اسجا اذا اللیل وسجا فی اللیل اسجا اذا اللیل وسجا عبدوں کا اسرا ربوں کا اسرا ربوں کا اسرا عبدوں کا اسرا یوتی کا ربوں کا اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سدرا سے جنت سے تا عرش اعظم سدرا سے جنت سے تا عرش اعظم صلی اللہ